میری شادی کو 20 سال ہو گئے اولاد نہیں ہے، پہلے تو دونوں میاں بیوی میڈیکل چیک اپ کریں، اس کے بعد اللہ سے وہ دعا مانگیں جو قرآن میں ہے، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. اور جس بچے یا بچی کو حافظہ کمزور ہو تو وہ اللہ کے نام ہے یا قوی یا متین، وہ پڑھ کے ہر نماز کے بعد دعا کیا کریں. ماں کے پاؤں تلے جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے، یہ تو ہمیں نے کبھی نہیں سنا کہ وہ دروازہ ہے اور اس کے پاؤں. ماں نے اطاعت کرو گے تو اللہ تمہیں جنت دے گی. لوح محفوظ میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے، وہی تمہارا نصیب ہے. لوح محفوظ میں لکھا ہوا کوئی نہیں بدل سکتا. اللہ کا جو فیصلہ لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کا حکم کبھی تبدیل نہیں ہوتا. ما یبدل القول لدی. اسی لیے جب میرے آقا کو 50 نمازیں ملی تو پھر آپ کی درخواست پر 5 5 کم ہوتی گئیں، آخر میں 5 رہ گئیں. پھر بھی اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی میرا حکم کبھی نہیں بدلتا، آپ کی امت تو 5 بڑھے گی لیکن ہم 50 ہی لکھیں گے. اگر ایک آدمی 3 4 طواف کر لے تو بعد میں سب کے لیے 2 2 رکعت پڑھ لے، وہ بھی جائز ہے. بہرحال موت کا وقت اور موت کا یقینی ہونا جو ہے، یہ تو نص قطعی ہے کہ ہر بندے نے موت آنی ہے. انک میت و انہم میتون اور کل نفس ذائقۃ الموت، وہ تبدیل نہیں ہو سکتا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. مدینے میں جا کے پڑھنا تو جائز ہے، دوسرے مقام سے کھڑے ہو کے پڑھنا جو ہے وہ بدعت ہے. بدعت یہ ہوتا ہے کہ دین میں کوئی نئی بات نکالی جائے، اور شرک یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی توحید کے خلاف غیر اللہ کو پکارا جائے اور غیر اللہ سے مدد مانگی جائے اور غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا جائے.